अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज दिल्ली से बहुत ही तकलीफ़दा ख़बर मौसूल हुई है। JNU के साबिक़ तलबा लीडर और CAA तहरीक के हीरो उमर खालिद को गिरफ़्तार कर लिया गया है। इन पर इल्ज़ाम है कि इन्होंने दिल्ली फ़सादात के लिए साजिशें रची और फ़सादात के मुलज़िमीन का साथ दिया। इसी तरह एक दूसरी ख़बर ये आई है कि दिल्ली पुलिस ने फरवरी में हुए दिल्ली फ़सादात के सिलसिले में एक ज़मनी चार्जशीट तैयार की है, जिसमें मशहूर CPI के लीडर और जनरल सेक्रेटरी सीताराम येचुरी, स्वराज अभियान के लीडर योगेंद्र यादव, इक़्तिसादी माहिर जियाति घोष, दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर और सामाजिक कारकुन अपूर्वानंद और डॉक्यूमेंट्री फिल्म साज राहुल रॉय को फ़सादात की साजिश रचने और फ़सादात को भड़काने का मुलजिम बनाया गया है। पुलिस की तरफ से सप्लीमेंट्री चार्जशीट में इन रहनुमाओं का नाम पिंजरा तोड़ तंजीम के मेंबर्स देवांगना कालेता, नताशा नारवल और जामा मिलिया की गुलफिशा फातिमी के इंकिशाफ पर शामिल किया गया है, जिन्हें पहले ही दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार किया था और इन पर दिल्ली तशद्दुद को उकसाने का इल्ज़ाम लगाया गया है। यकीनन ये ख़बर हर इंसाफ पसंद शहरी के लिए तशवीशनाक है और हक़ाइक़ के ख़िलाफ़ है। दिल्ली फ़सादात क्यों हुए और इसका असल मुजरिम कौन है, आइए ज़रा इस पर एक नज़र डालते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोरोना वबा के आने से पहले पूरे मुल्क में CAA, NRC और NPR के ख़िलाफ़ ज़ोरदार तहरीक चल रही थी। दिल्ली के शाहीन बाग की बहादुर ख़वातीन की जानिब से शुरू की गई ये तहरीक पूरे मुल्क के सेक्युलर और इंसाफ पसंद लोगों के लिए एक मिसाल बन गई थी, बिलखुसूस ख़वातीन के लिए। यही वजह है कि इस बार इस तहरीक की पूरी बागडोर ख़वातीन ने अपने हाथों में ले ली थी और मुनज़्ज़म तरीक़े से मुल्क के कोने कोने में पुरअमन एहतजाजी मज़ाहिरे हो रहे थे। इसी दौरान फरवरी के महीने में दिल्ली इलेक्शन हुआ, जिसमें भाजपा को करारी शिकस्त नसीब हुई। दिल्ली इलेक्शन में मिली शिकस्त भाजपा को हज़म नहीं हो सकी। फिर क्या था, इसने इस तहरीक को नाकाम करने की चाल चलनी शुरू कर दी। आपने न्यूज़ में पढ़ा ही होगा कि इन्हीं दिनों एक नौजवान आतंकवादी दहशतगर्द ने शाहीन बाग और जमा की शाहीनों पर गोली भी चलाई, लेकिन तहरीक के जियालों ने सब्र और तहम्मुल से काम लिया और हमलावर को पुलिस के हवाले कर दिया। नाज़रीन, आइए अभी दिल्ली फ़सादात की हकीकत क्या है और इस फ़साद को भड़काने और इसको अंजाम देने का असल मुजरिम कौन है, ज़रा इस पर भी तफसीली नज़र डालते हैं। अगर आपने दिल्ली फ़सादात की तमाम ख़बरें पढ़ी होगी तो आपको याद होगा कि दिल्ली फ़सादात फरवरी 2020 के महीने में हुए थे और ठीक इन्हीं तारीख़ों में, जिन तारीख़ों में अमरीकी सदर ट्रंप भारत का दौरा करने वाले थे, ये फ़सादात शुमाली मशरक़ी दिल्ली के जाफ़राबाद, सलीमपुर और मौजपुर इलाक़े में हुए थे। दिल्ली पुलिस के रिकॉर्ड के मुताबिक इस फ़साद में 53 लोगों की जानें गई थी, जिनमें अक्सरियत मुसलमानों की थी, यानी 34 मुसलमान क़त्ल किए गए और जानो माल का नुकसान भी मुसलमानों का ही हुआ। घरों को लूटा गया, दुकानें लूट कर जलाई गई और तकरीबन 3-4 दिनों तक फ़सादात का ये सिलसिला चलता रहा और ये सब कुछ दिल्ली पुलिस की नाक के नीचे से होता रहा। अभी बड़ा सवाल पैदा होता है कि आखिर ये फ़सादात कैसे हो गए। दरअसल 22 फरवरी को तकरीबन 500 से 1000 औरतों ने जाफ़राबाद मेट्रो स्टेशन के सामने एक मुज़ाहरे का इनेकाद किया और सलीमपुर, जाफ़राबाद, मौजपुर के एक तरफ के रास्ते को ब्लॉक कर दिया। मुज़ाहिरीन का कहना है कि हमने ये मुज़ाहरा भीम आर्मी के 23 फरवरी के भारत बंद की हिमायत में किया है। 23 फरवरी को 3:30 से 4 बजे के दौरान भाजपा लीडर कपिल मिश्रा अपने हामियों के साथ वहां पहुंचा और मुज़ाहिरीन को धमकी दी और पुलिस वालों के सामने पुलिस वालों को ललकारते हुए कहा कि अगर पुलिस ने ये मुज़ाहरा ख़त्म नहीं कराया तो हम अपने हामियों के साथ एक काम करेंगे। इसके बाद CAA हामियों की जानिब से मुज़ाहिरीन पर पत्थर फेंके गए और फिर 9 से 11 बजे रात के दरमियान करावल नगर, मौजपुर चौक, बाबरपुर और चांदबाग पर झड़पें शुरू हो गई और इस तरह वो खूनी फ़सादात का सिलसिला शुरू होगा, जिसमें पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 53 लोगों की जानें गईं, 581 लोग ज़ख्मी हुए और तकरीबन 197 अफराद को गोली लगी,
درجنوں مسلمانوں کے گھروں اور دکانوں کو لوٹا گیا، جلایا گیا اور مختلف طرح سے تشدد کے واردات انجام دیے گئے۔ ناظرین، حیرت کی بات یہ ہے کہ اس پورے معاملے میں پولیس نے کپل مشرا کا نام کہیں نہیں لیا، جبکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ بھاجپا کے لیڈروں نے دہلی انتخابات کے دوران اپنی ریلیوں میں اس طرح کے بھاشن دیے جس سے ماحول خراب ہونے کا اندیشہ پہلے سے ہی تھا، لیکن مسلمانوں نے صبر و تحمل اور ضبط سے کام لیا۔ آپ نے خبر پڑھی ہوگی کہ خود وزیر داخلہ امت شاہ نے اپنے بھاشن میں اس طرح کا جملہ استعمال کیا تھا کہ بھائیوں اور بہنوں، 8 فروری کو اتنی زور سے بٹن دبائیں گے کہ اس کا کرنٹ سیدھے شاہین باغ تک پہنچے گا۔ اسی طرح بھاجپا کے ممبر پارلیمنٹ انوراگ ٹھاکر نے متنازع بیان دیا تھا کہ دیش کے غداروں کو گولی مارو سالوں کو، اور فلاں فلاں قسم کے نعرے بازی کی گئی تھی۔ دراصل بھاجپا کی پوری کوشش تھی کہ الیکشن کو فرقہ وارانہ ماحول میں رنگ دیا جائے اور اسی بنیاد پر ہم الیکشن جیتیں، لیکن دہلی کی انصاف پسند اور سیکولر عوام نے بھاجپا کو اس کے مشن میں کامیاب ہونے نہیں دیا اور اپنی عقل مندی سے بھاجپا کو چاروں خانے چت کر دیا۔ جب یہ لوگ الیکشن میں بری طرح ہار گئے تو پھر بوکھلاہٹ میں آ کر انہوں نے خاموش پرامن مظاہرین کو چھیڑنے کی کوشش کی اور بار بار کوشش کی، اور اس طرح پرامن احتجاج کو تشدد میں بدل کر فسادات کا سلسلہ شروع کیا، جس کا اصل مجرم بھاجپا کا لیڈر کپل مشرا ہے۔ لیکن افسوس، جی ہاں ناظرین، افسوس، پولیس کی چارج شیٹ میں دور دور تک کہیں بھی اس کا نام و نشان نہیں ہے۔ دراصل یہ سارا گندا کھیل بھاجپا کے لیڈروں کو بچانے کے لیے کھیلا جا رہا ہے، اور ایسے لوگوں کو اس کا ملزم بنایا جا رہا ہے جو CAA، NRC اور NPR کے خلاف تحریک چلا رہے تھے۔ دہلی پولیس، جو کہ براہ راست مرکزی حکومت کے وزارت داخلہ کے تحت کام کرتی ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ سب کس کے اشارے پر ہو رہا ہے۔ یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ سول سوسائٹی کے لوگ حکومت کے خلاف کوئی قدم نہ اٹھا سکیں۔ حکومت چاہے جو بھی کرے، سب خاموش تماشائی بنے رہیں۔ یہ دراصل سول سوسائٹی کے دل و دماغ میں خوف و دہشت بٹھانے کی کوشش ہے، جسے ہمیں اور آپ کو سمجھنا ہوگا۔ ناظرین، دہلی پولیس نے جو ضمنی چارج شیٹ داخل کی ہے، اس پر اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہوئے سابق مرکزی وزیر داخلہ اور کانگریس کے سینئر لیڈر پی چدمبرم کہتے ہیں کہ دہلی فسادات کیس کے ملزم کے انکشافات پر دہلی پولیس کی جانب سے دائر ضمنی چارج شیٹ میں CPM لیڈر سیتا رام یچوری، سوراج ابھیان کے یوگیندر یادو اور دوسرے دانشوروں کے ناموں کا ذکر کرنا مجرمانہ انصاف کے نظام کی تضحیق ہے۔ پی چدمبرم نے کہا ہے کہ کیا دہلی پولیس بھول گئی کہ معلومات اور چارج شیٹ کے درمیان اہم اقدامات موجود ہیں، جنہیں تفتیش اور تصدیق کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ سابق مرکزی وزیر داخلہ پی چدمبرم نے ٹویٹ کیا اور لکھا کہ دہلی پولیس نے دہلی فسادات کے معاملے میں ضمنی چارج شیٹ میں سیتا رام یچوری اور بہت سے دوسرے اسکالرز اور کارکنون کا نام دے کر مجرمانہ انصاف کے نظام کی تضحیق کی ہے۔ دہلی تشدد جانچ پر کئی اہم تنظیموں نے بھی سوال اٹھائے ہیں اور بین الاقوامی جماعتوں کی طرف سے بھی سوال کیے گئے ہیں۔ خود عدالت کئی تبصرے کر چکی ہے۔ خود CBI کے جنرل سیکریٹری سیتا رام یچوری نے مرکزی حکومت سے دہلی پولیس کی چارج شیٹ سے متعلق سوال کیا ہے۔ سیتا رام یچوری نے ٹویٹ کیا ہے کہ دہلی پولیس BJP کی مرکزی حکومت اور وزارت داخلہ کے تحت کام کرتی ہے۔ ان کی غیر قانونی حرکتیں BJP کی اعلیٰ سیاسی قیادت کے کردار کی عکاسی کرتی ہیں۔ وہ حزب اختلاف، جی ہاں ناظرین، حزب اختلاف کے سوالات اور پرامن مظاہروں سے خوف زدہ ہیں اور طاقت کا ناجائز استعمال کر کے ہمیں روکنا چاہتی ہے۔ سیتا رام یچوری نے یہ بھی کہا ہے کہ دہلی میں ہوئے تشدد میں 56 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ نفرت انگیز تقاریر کی ویڈیوز ہیں، ان پر کارروائی کیوں نہیں کی جا رہی؟ کیونکہ حکومت نے حکم دیا کہ حزب الاختلاف کسی بھی طرح سے لپیٹ لیا جائے۔
مودی اور بی جے پی کا یہی ناظرین یہی اصلی چہرہ، کردار، چالیں اور سوچ ہیں۔ اسی طرح یوگیندر یادو نے اس رپورٹ کو فوراً ہی حقائق شکنی اور غلط قرار دیا ہے۔ یوگیندر یادو نے کہا ہے کہ میں نے محسوس کیا ہے کہ حوالہ میں میری تقریر کا ایک جملہ بھی نہیں ہے۔ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ دہلی پولیس نے میری تقریروں کی ریکارڈنگ کو دیکھنے کی زحمت بھی نہیں کی، جو عوامی سطح پر ہیں۔ اسی دوران دیر رات یہ خبر موصول ہوئی کہ JNU کے سابق طلبہ لیڈر اور CAA تحریک میں اہم کردار ادا کرنے والے نوجوان لیڈر عمر خالد کو دہلی فسادات کی سازش رچنے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا ہے، جو کہ سراسر انصاف کا قتل اور نوجوان اور متحرک لیڈروں کی آواز دبا کر مسلم نوجوانوں کی قیادت کو ختم کرنے کی سازش ہے۔ رپورٹ کے مطابق دہلی پولیس کی اسپیشل سیل نے دہلی فسادات کی سازش معاملے میں JNU کے سابق طلبہ لیڈر عمر خالد کو گرفتار کر لیا ہے۔ عمر خالد کا نام دہلی فسادات کی تقریباً سبھی چارج شیٹ میں ہے۔ دہلی پولیس نے ٹرمپ کے دورے سے پہلے عمر خالد کی تقریروں اور دہلی میں ملزمین کے ساتھ ہوئی بات چیت کے کال ریکارڈز، ملزمین کے ساتھ میٹنگ اور ملزمین کے بیانوں میں اسے سازش کرنے والا بتاتے ہوئے گرفتار کیا ہے۔ ناظرین اکرام، معروف سماجی رہنماؤں کا نام چارج شیٹ میں داخل کرنا اور عمر خالد جیسے نوجوان لیڈر کی گرفتاری ہمارے لیے درس عبرت ہے۔ پوری سول سوسائٹی اور سیکولر کہے جانے والے افراد کی زبان بندی ہے اور حق کی لڑائی لڑنے والوں کو خوف و دہشت میں مبتلا کرنے کی مرکزی حکومت کی یہ گہری سازش ہے۔ اب بھی وقت ہے کہ سول سوسائٹی بیدار ہو اور ان ناانصافیوں کے خلاف اپنی آواز بلند کرے، ورنہ تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔